لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. جس نے بھی عیسیٰ علیہ السلام جو کہ مریم کے بیٹے تھے اور مسیح تھے ان کو کہا کہ وہ خدا ہے اس نے کفر کیا جس نے بھی یہ کلیم کیا. وقال المسیح یا بنی اسرائیل اعبد اللہ, یاد کرو کہ مسیح نے کیا فرمایا تھا, عیسیٰ علیہ السلام نے کیا فرمایا تھا, او بنی اسرائیل اللہ کی عبادت کرو, ربی و ربکم, جو کہ میرا رب ہے تمہارا رب ہے. انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, اگر اس کے بعد کسی نے بھی اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شریک کیا جنت اس کے لیے حرام. وما وہو النار, اور جو آگ ہے جہنم کی وہ اس کے لیے ٹھکانہ ہے. وما للظالمین من انصار, اور کوئی انصار مددگار نہیں آئے گا بچانے. سورۃ المائدہ چیپٹر 5 ورس 72.